قول نمبر 368 سباب و عذاب. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله سبحانه وضع الثواب على طاعته والعقاب على معصيته زيادة لعباده أن نقمته وحياشة لهم إلى جنته. پروردگار عالم نے اطاعت پر ثواب اور معصیت پر عقاب اسی لیے رکھا ہے تاکہ بندوں کو اپنے غضب سے دور رکھے اور انہیں گھیر کر جنت کی طرف لے آئے.